बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से इंग्लैंड से आप सबको अस्सलाम वालेकुम एंड आदाब। जनाब, आज हम बातचीत करना चाहते हैं पाकिस्तान के हालात के बारे में, ख़ास तौर पर जो कुछ ज़मान पाक लाहौर में हो रहा है, क्यों हो रहा है, कौन कर रहा है, इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं। और आज मेरे मेरे मेहमान जो हैं प्रोफेसर एजाज प्राचा साहब हैं, कहीं पर तशरीफ़ ला चुके हैं, किसी तारीफ़ के मुहताज नहीं हैं। जनाब एजाज प्राचा साहब, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अच्छा जनाब, आपके जो साबका स्मार्ट प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने तो पूरी रियासत को, हुकूमत को, अदारों को, अदलिया को सब कुछ तिकनी का नाच नचा दिया है। तो नज़र ये आता है कि ये एक आदमी, वैसे पहले कहा जाता था कि एक ज़रदारी सब पर भारी। यहाँ तो उल्ट हो गया है। तो आप हमें बताएं, एक तो ये कि क्या हो रहा है, दूसरी बात ये कि ख़ास तौर पर जानना चाहते हैं कि ज़मान जो है पार्क, ये उसके अंदर क्या हुआ है? ये इमरान खान के जो यहाँ पर उसका कहते हैं कि किला है, उसके अंदर क्या हुआ है? उसके बारे में कुछ बड़ी अजीब सी और पुरस्रार सी खबरें आ रही हैं। तो फ्लोर इज योर्स प्राचा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में देखिए डॉक्टर साहब, जमान पार्क में तो जो कुछ हो वो तो खैर आपको पता ही है। और सूरत हाल असल में ऐसी है कि जमान पार्क में जो लोग हैं अंदर मौजूद वो हैं, यानी बहुत से लोग कहते हैं कि वहाँ पे तालिबान हैं, और बहुत से लोग ये कहते हैं कि वहाँ पे जदीद असलहा और जदीद किस्म के हालात जो आपने इस शेलिंग के दौरान भी देखे होंगे, टीयर गैस की शेलिंग हो रही थी, तो आपने नोट किया होगा कि वहाँ पे बहुत से लोग स्पेशल किस्म के मास्क, जो कि सुनने में आया है कि सिर्फ नेटो फोर्सेस के जेर इस्तेमाल रहते हैं, वो मास्क पहने हुए थे उस आंसू गैस से शैलों से बचने के लिए। तो इसका मकसद ये हुआ कि वो पहले से ही मेंटली प्रिपेयर थी कि क्या होने वाला है और किस तरह से अटैक होगा और क्या उसका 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 तोड़ क्या करना चाहिए। इसका मतलब है उन्होंने पहले से माइंड बनाया हुआ था कि उन्होंने क्या करना है। एक तो हो गई ये बात। प्राची साहब, बात ये आती है ना कि इन्हें जो आपने कहा ना जदीद असला, और जो आपने अभी मास्क का भी जिक्र कर दिया, ये सिर्फ ये नहीं कि आंसू गैस के लिए है, ये तो बड़ा यानी इस तरीके से अभी किसी तरह का भी गैस हो, ये प्रोटेक्टिव गियर है। और ये जैसे आपने राइटली कहा है कि ये नेटो वाले यूज करते हैं। और ये भी कहा जाता है कि ये वो सामान है जो ये अमेरिका जाते हुए गिफ्ट के तौर पर तालिबान को दे गया था। तो अगर वहां पर छोड़ गया था, तो ये ज़मान पाक लाहौर में कैसे पहुंचा? दैट इज द बिग क्वेश्चन। डॉक्टर साहब देखिए, कुछ अर्सा पहले हमने एक प्रोग्राम किया था, इसमें मैंने आपको यही कहा था कि पाकिस्तान आईएमएफ के 1 बिलियन डॉलर्स के लिए एड के लिए तरस रहा है, जबकि अमेरिका वहां पे 85 बिलियन डॉलर का असला छोड़ के गया है और वो वेल ट्रेंड लोग हैं। और अभी जो आवाजें आ रही हैं कि मुजाहिदीन आ गए और मुजाहिदीन आ रहे हैं और पेशावर से आ रहे हैं, तो ये इंडिकेशन तकरीबन उसी तरफ जा रही हैं। अगर आप गौर करें तो देखें कि क्या हुआ। अ, ये जो लोग पकड़े गए, गिरफ्तारी भी हुई ना कुछ लोगों की, तो सुनने में आया 36 में से सिर्फ 5 लोग या 6 लोग मकामी थे। मकामी नहीं मतलब उर्दू स्पीकिंग थे, यानी जो पंजाबी उर्दू वगैरह बोल रहे थे। और बाकी लोग जो है तो ना तो वो पंजाबी बोल रहे थे, ना उर्दू, ना पश्तो और सिंधी बलोची, वो डिफरेंट लैंग्वेज बोल रहे थे। तो अब आप सोचिए कि ये सूरत हाल कितनी खतरनाक हो चुकी वो है। कौन सी लैंग्वेज बोल रहे थे? कुछ लोग तो कहते हैं कि गिलगिती बोल रहे थे, गिलगित बिल्तिस्तान की, और कुछ लोग कहते हैं कि वो उज़्बेक बोल रहे थे। ऐसे सुनने में आया है कि मतलब यानी अफ़गान, उज़्बेक, ताजिक वगैरह कह लें ना, तो वो उनको उर्दू बोलनी बिल्कुल नहीं आती थी। तो आप सोचिए कि ये किस तरह सूरत हाल जा रही है। अच्छा, मतलब ये नहीं, जो समझने वाली बात यह है कि एक आदमी क्या भी, रियासत इतनी बड़ी फौज, इतनी बड़ी एजेंसियां, क्या क्या नहीं है उनके पास, तो एक आदमी उनके काबू में नहीं आ रहा है। इसकी क्या वजह है? क्या उसको जानबूझकर ये करनी जा रही है, प्रमोट किया जा रहा है? और देर आर खबरें कुछ ये भी आ रही है ना कि अमेरिका, ब्रिटेन एंड फ्रांस का भी कुछ काफी प्रेशर है, इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट जो है वो भी पूरी तरह हरकत में है, और वो अपने इन इन्वर्टेड कोमा अपने लाडले को बचाने के लिए यानी कोशिशें कर रही है। अब देखिए डॉक्टर साहब, मैं आपको बताऊं, सबसे पहले तो मैं आपको अंदरूनी बताऊं फिर बैरूनी बताऊं। अंदरूनी सूरत हाल ये है कि आपने सुना होगा कि गालिबन 1988 में आईजीआई बनाई गई थी, ठीक है। जिसका आईजीआई इसका मतलब है इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद। मतलब वो अब्रीविएशन थी इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद की। दरअसल अगर आप देखें कि वो आईएसआई के वजन पे बनाई गई आईजीआई थी,
اور پھر بعد میں یہ ثابت بھی ہوا, وقت نے ثابت کیا. ISI کے چیف نے سپریم کورٹ میں بیان دیا کہ انہوں نے یہ بنائی تھی اور انہوں نے فنڈنگ کی اور انہوں نے سب لوگوں کو پیسے دیے اور اس حساب سے انہوں نے یہ بنائی, حکومت کو ٹاپل کرنے کے لیے, بھٹو وغیرہ کا جو بھی چکر تھا وہ. پھر اگر آپ غور کریں تو ایک اور تنظیم بنی, MMA بنی, جس کا بظاہر مقصد تو متحدہ مجلس عمل تھا, اور لیکن دراصل بہت سے لوگ کہتے ہیں وہ ملا ملٹری الائنس تھا, اس کا یہ تھا. تو کچھ بعید نہیں کہ یہ جو PTI بنی ہے, جس کا بظاہر مقصد تو تحریک پاکستان, تحریک انصاف ہے, لیکن لگتا آپ کو یہ ہے کہ یہ ان کا آبجیکٹو, اگر جب وقت نے اس کو ڈی کوڈ کیا کہ آخر پاکستان تحریک انصاف نام کیوں رکھا گیا, تو وقت نے اگر اس کو ڈی کوڈ کیا تو پتہ چلے گا کہ یہ محکمہ انصاف کو کھیل کر بنائی گئی. پہلے محکمہ انصاف سے ایک سرٹیفائیڈ بیڈ کریکٹر انسان کو پارسا ہونے کا سرٹیفکیٹ دلوایا گیا, صادق اور امین کا. پھر اس کے بعد جو پے در پے جو فیصلے چلے آ رہے ہیں, آپ دیکھیے پوری عدالت کی عدالت, وہ الطاف حسین اس کے متعلق ایک نام ایشو کرتا ہے, غیر اخلاقی سا نام ہے, میں اس کا تذکرہ تو نہیں کروں گا, لیکن عدالت ادارے تو وہی بنے ہوئے, عدالتیں وہی بنی ہوئی ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ توہین عدالت نہیں بلکہ تحقیر عدالت اور تضحیک عدالت ہے. میں سمجھتا ہوں یہ تذلیل عدالت ہے, لیکن کوئی سمجھنے والے ہوں تو تب کی بات ہے. پھر بات یہی آتی ہے کہ دوسرے اس میں جو IGI بنی تھی وہ تو ظاہر ہے کہ ISI نے بنائی تھی, دوسرے جو اتحاد ہیں وہ بھی بناتے رہے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ یہ جو PTI ہے یہ کس نے بنائی ہے, اس کے پیچھے کون ہے, اس کے جو عزائم یا اس کے آبجیکٹیوز کیا ہیں. یعنی یہ تو کبھی نہیں, مجھے تو سو فار جو میں نے اسٹڈی کیا ہے, یہ لوگوں کو انہیں انصاف لانے کے لیے تو نہیں بنی. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, یہ تو صاف سامنے کی بات ہے نا. باجوہ نے کہا نا کہ ہم پولیٹیکل ہو گئے تھے, اس نے کانفیس کیا نا. اور آپ دیکھیے کہ کس درجہ پولیٹیکل ہو گئے تھے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے, بلکہ آپ نے خود پڑھا ہے, ابصار عالم کا وہ کالم پڑھ لیں جس میں باجوہ خود اپنے اوپر گواہی کر رہا ہے. باجوہ نے صحافیوں کو کہا کہ, صحافیوں کو بلا کے کہا کہ دیکھیے میں نے ایک دن ثاقب نثار کو ایک ویڈیو دکھائی اپنے موبائل فون میں کہ دیکھیے ہمیں یہ کچھ کرنا پڑتا ہے. اس ویڈیو میں اس کے اپنے بقول, مطلب ابصار عالم جو کالم میں بتا رہا ہے کہ اس ویڈیو میں کوئی پاکستانی یا کوئی عورت کسی ڈپلومیٹ کے ساتھ کوئی غیر اخلاقی حرکتیں کرتی ہوئی تھی. تو اب دیکھیے اس سے کیا میسج جاتا ہے. آپ دیکھیے کہ ایک تو باجوہ خود اپنے اوپر گواہی کر رہا ہے, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ وہ ثاقب نثار کو یہ کیوں دکھا رہا ہے, کیا اس کو یہ میسج دینا چاہ رہا ہے کہ آپ کی بھی ایسی ویڈیوز ہمارے پاس ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ایک جال بنایا گیا تھا جس نے پورے معاشرے کو جکڑا ہوا تھا. اگر آپ غور کریں کچھ عرصہ پہلے جائیں تو عمران خان نے پتہ نہیں کسی جگہ پہ تقریر کرتے ہوئے کہا تھا کہ آپ کے بچوں کے رشتے نہیں آئیں گے. آپ ریکیپ کریں اس بات کو. تو آیا وہ کیا تھا, وہ بھی یقیناً اس نے دوسروں کو نہیں, اپنی پارٹی کے ان لوگوں کو جن کو وہ بلیک میل غالباً مبینہ طور پہ کر رہے ہوں گے, ان کو دراصل آئینہ دکھایا کہ دیکھ لی ایسی چیزیں آئیں گی کہ پھر آپ سامنا نہیں کر پائیں گے نہ لوگوں کا اور نہ اپنے بچوں کا. اور پھر آپ دیکھیے کہ وہ جو اعظم سواتی ہے اس کی ویڈیو چلی. اچھا یہ بتائیں, ایک جال بنایا گیا ہے لوگوں کو گھیرنے کے لیے, تو اس میں محکمہ انصاف بھی شامل ہے. پراچا صاحب یہ تو ویڈیوز تو بہت ہیں اور کچھ آڈیو تو بہت سی آئی ہیں, سنا ہے کہ کچھ خاص ویڈیو بھی ہیں جو کہ مخصوص لوگوں نے دیکھی اور کہتے ہیں کہ استغفار یہ دیکھنے کے لائق نہیں ہے. اس کو چھوڑ کر یہ دیکھیں ایک آدمی ریاست کو چیلنج کر رہا ہے اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر یہاں پر ہیلی کاپٹر آیا تو اس کو اڑا دیا جائے گا. تو مجھے بتائیں کہ ایک آدمی جو جب ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرتا ہے اور جو حکم ہے عدالت کا اس کو ٹھوکر مارتا ہے, سیدھی سی بات ہے, اگر عدالت کوئی مقدمہ کرنا چاہتی ہے مجھ پر کر لے, وہ تو وہ جوتے کی نوک پر سمجھ رہا سب کو. تو وہ تو یعنی اس کو کیوں اتنی ڈیل دی جا رہی ہے, وجہ کیا ہے؟ میں آج میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ واٹ از دی اسٹوری بیہائنڈ دیٹ. دیکھیے ڈاکٹر صاحب اس کے لیے آپ کو بہت پیچھے جانا پڑے گا. آپ سوچئے جب عمران خان کی گورنمنٹ آئی تو چور کا شور مچ گیا. مجھے خود سب کو بڑی حیرت ہوتی تھی, مجھے تو بہت حیرت اس لیے ہوتی تھی کہ میں ایکچوئل صورتحال میرے سامنے نہیں تھی, تو یہ پھر اوور دی پیریڈ آف ٹائم سمجھ آئی. دیکھیے ڈاکٹر صاحب اس نے چور کا شور مچایا اور سب خاموش ہو گئے. آپ سوچئے ایک ایک کو اٹھا کے جیل میں ڈالا. اتنی توہین تذلیل تو کسی کی بھی کی جائے تو وہ چور ہو یا نہ ہو, کم از کم رسپانس تو کرتا ہے, لیکن کوئی رسپانس ایسا خاص نہیں آیا.
सब डिफेंस पे चले गए, यानी चाहे वो जरदारी हो, फरियाल तालपुर हो, या नवाज शरीफ हो, शाहबाज हो, या पूरी की पूरी नून लीग हो, या पूरी की पीपल्स पार्टी हो। इसका मकसद ये कि उन लोगों को सुनगुन थी कि कुछ होने वाला है, और हर एक को अपनी जान की पड़ी हुई थी, और वो यही सूरत हाल थी जो अभी मौजूदा आ रही है। क्योंकि पॉलिटिशियंस तो गेम के अंदर होते हैं, उनको तो समझ आ रही होती है कि क्या होने वाला है, तो वो सब के सब डिफेंस पे भी नहीं गए। बहुत से लोग तो दाएं बाएं हो गए और किसी तरीके से, तो उनको समझ आ रही थी कि डिफेंस फजूल है, क्योंकि उनके मुकाबले में कोई और नहीं इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट है, और इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट ने कोई ऐसा, और जिसका हमने तज़किरा पहले भी हम कर चुके हैं कि शायद मुमकिन तौर पे सी पैक को जो है तो सबोटाज करने के लिए या उसको रोकने के लिए एक प्लान बनाया गया था, और जिसकी यही कड़ी है। अब सोचिए ना कि इसका इमरान का जो बयानिया था कि जी खत आया और धमकी दी गई, वो बयानिया धरे का धरा रह गया। आज जब अमरीकी उसके हक में बयानात देते हैं, होना तो ये चाहिए, ये तो इंटरनल मैटर है पाकिस्तान का, पाकिस्तान का इंटरनल मैटर है। एक मुलजिम है, उसको कोर्ट्स में हाजिर के लिए बार बार समन गए, छुपता छुपाता रहा, 7 वाले कोर्ट्स में वो जा रहा है, लेकिन उस स्पेसिफिक कोर्ट्स में वो कहता है मैं नहीं जाता हूं, मेरी जान को खतरा है। तो आखिर क्यों? अच्छा, जब वारंट उसके पीछे गए, उसको सरेंडर करना चाहिए था और उनको अरेस्ट करना चाहिए था। वो अदालत के फैसले के खिलाफ खड़ा हो गया, और अमेरिका जो अलंबरदार बनता है जमहूरियत का, इंसाफ के तकाजों का, उसको चाहिए था, वो उसको कहता कि आप गिरफ्तारी दें, लेकिन वो उसकी सपोर्ट कर रहा है कि आप उनको नाजायज तंग करें। जबकि हकीकत यह है कि जो उसने ये तोशाखाना के केस में मुतलूब है डॉक्टर साहब, और तोशाखाना का केस आपको पता है कि क्या है, कि उसने जो चोरियां की, जो गपले किए, उसके ऊपर इल्जाम है, वो अक्यूज है। अब अक्यूज जो है तो वो ऐसा जारहाना अमल अख्तियार करे, और फिर वो इसको बयानिया की जंग कहते हैं। लोग कहते हैं बयानिया, ये बयानिया नहीं है डॉक्टर साहब, ये गुमराहकुन प्रोपेगेंडा है। वो मरियम नवाज अगर आप देखें तो वो इस ऐसे में अपने मतलब वालिद की बात कर रही है कि वो ये हुआ वो हुआ, और दूसरा ये नहीं, वो लोग अभी भी डिफेंस पे हैं। उनको तो ऑफेंसिव बताना चाहिए, ऑफेंसिव नहीं जाना चाहिए, लेकिन बताना चाहिए कि एक्चुअल सिचुएशन है क्या, सूरत हाल है क्या। तो अच्छा साहब, मसला ये है, नवाज शरीफ वजीर आजम होते हुए उसको तो हर रोज जो है ना अदालत में जाना पड़ता था, ठीक है, उसकी बेटी को भी जाना पड़ता था। बिल्कुल अब कौन से इसके जो है ना साबका वजीर आजम है, और कितने इस पर इल्जाम हैं, और बेल अभी वो घर पर होता है तो जज जो है ना बेल लेकर तैयार बैठे होते हैं, ठीक है। अच्छा, बात यहाँ पर यह आती है कि यानी आपने खुद कहा कि भाई इस पर चोरी के इल्जाम हैं, करप्शन के इल्जाम हैं, बेशुमार चीजें। तो दूसरे लफ्जों में जो मतलूब है, जो मुबैना तौर पर एक चोर है, फ्रॉड उसने किया है, कि उसको पकड़कर अदालत में पेश किया जाए, वो सबको जो ना उठा दिखा रहा है, भाई आप कौन होते हैं, और फिर उसको कोई पूछता भी है। मैं अगेन कहता हूँ कि रियासत की रेट को उसने चैलेंज किया, अदलिया की उसने तौहीन की। जो देखें कितनी गाड़ियों को पुलिस वालों को मारा गया, गाड़ियां तबाह की गई, और ये धमकी दी कि आपके जहाज को उड़ा दिया जाएगा। तो ये क्या हो रहा पाकिस्तान में? इसे बनाना स्टेट है, क्या मसला है? देखिए डॉक्टर साहब, सब कुछ मैंने आपको जो अभी गुजारिश की ना, कि ये मसला बेसिकली हुकूमत का भी है। हुकूमत जो है ना, जैसे मैंने आपको कहा कि मरियम नवाज अपनी सफाइयाँ, बात यह है कि वो मरियम नवाज और इमरान के बारे में बताऊं, वो परवीन शाकिर का एक शेर याद आता है कि अनापरस्त है इतना कि बात से पहले वो उठ के बंद मेरी हर किताब कर देगा। अनापरस्त है इतना कि बात से पहले वो उठकर बंद मेरी हर किताब कर देगा। मैं सच कहूंगी और हार जाऊंगी, वो झूठ बोलेगा और लाजवाब कर देगा। तो अब सोचिए कि वो झूठ बोलता है और वो दूसरों को लाजवाब कर रहा है। आप सोचिए डॉक्टर साहब, बुनियादी तौर पे मैं जो फिर बात कर रहा हूँ कि आप देखिए हुकूमत क्या कर रही है इस वक्त। हुकूमत को चाहिए तो ये था कि वो तमाम अपने कैबिनेट मेंबर्स की, या जितने भी उनके वो हैं इत्तेहादी हैं, उनका वो इजलास बुलाते और इसको टैकल करने के लिए वो बताते कि दुनिया को बताएं कि सूरत हाल है क्या, असल सूरत हाल ये है क्या, ये वांटेड है। मतलब अभी इश्तिहारी होना बाकी, उस पर पर्दे। देखिए डॉक्टर साहब, होना क्या था, उसको अदालत में बुलाना था, वो अदालत नहीं जा रहा, चुप रहा। अदालत क्यों बुलाना था? अदालत में उसको फर्द जुर्म लगनी थी, अक्यूज तो वह है, उसके ऊपर इल्जाम मतलब ऑफिशियली उसके ऊपर इल्जाम लगना था कि भाई आपके ऊपर ये इल्जाम है, आप अपनी सफाई में क्या कहना चाहते हैं। और वो अपनी सफाई में कुछ भी नहीं कह पाता, 2-3-4 पेशियों में इसका फैसला हो जाना था। क्योंकि डॉक्टर साहब उसने झूठ बोला। देखिए वो अरबों रुपए के तहाइफ जो कि उसने
बकौल उसके औने पौने बेचे हैं, जो कि बेचे नहीं होंगे ना, औने पौने बिके होंगे, वो एक्चुअल प्राइस पे बिके होंगे, गबन हुआ होगा उसमें। तो वो उसने उसकी रसीदें फर्जी तौर पे किसी से बनवाई। डॉक्टर साहब एक प्रोसीजर होता है, लीगल प्रोसीजर, उसके लिए ये होता है प्रोक्योरमेंट हो या आप कोई चीज ऑक्शन करें, तो उसका प्रोसीजर ये होता है, आप 3 कोटेशन कॉल करते हैं, कंपैरेटिव स्टेटमेंट बनती है, फिर उसके बाद आप उसके ऊपर डिसाइड करते हैं कि कौन सा ज्यादा सूट करता है, फिर उसको आप ऑर्डर प्लेस करते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। 6 रोड या गालिबन पिंडी में कोई दुकान है, वो उससे हैंड रिटन एक रसीद ली गई कि जी इतने अरब रुपए की जो चीज असल में इतने अरब की है, वो चंद लाख मेंशन करके वो पे करके तो मुबैयन तौर पे उसको जेब में डाल लिया गया। देखिए डॉक्टर साहब, सबसे पहली बात तो ये, और फिर ये बताया गया कि इमरान ये कहता है कि उस पैसों से मैंने सड़क बनाई अपने घर की, वो भी एक झूठ है। झूठ इसलिए है कि आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले ये क्रेन से गिरा था, जब ये अपोजिशन में था, तो नवाज शरीफ उस वक्त गालिबन वजीर आजम थे, वो उनके पूछने के लिए गए थे इजाजत के लिए, तो उसने कहा था कि घर की रोड सड़क, तो वो उसने ऑर्डर किए थे और वो सड़क बनाई दी गई थी। फिर दूसरी बात ये है कि जो बंदा मतलब है कि खानदानी बंदा होता है और जो ऐसे तहफ़ अपने पास रखना चाहता है, तो वो कभी भी उसको फरोख्त नहीं करता, वो तहफ़ फरोख्त हुए। इसी तरह से डॉक्टर साहब ये तो छोटे हैं, ये देखिए उसको पता है कि ये पंडोरा बॉक्स है, अगर ये खुला ये तहफ़ वाला चक्कर, तो बहुत से और राजों से पर्दा उठेगा। अभी रिसेंटली आपको पता होगा BRT जो पेशावर की जो मेट्रो बस है, उसका चैप्टर उन्होंने खोल दिया इसके ऊपर। इसी तरह से जो बिलियन ट्री सुनामी है वो खुलेगा। इसी तरह से बाकी सारे करप्शन के ये खुलने हैं कि ये कैसे हुआ, फॉरेन फंडिंग का खुलना है। अभी देखिए जो हो रहा है डॉक्टर साहब, ये जो जिसके जलसे जुलूस हो, ये अब सोचिए कि जो IB की रिपोर्ट है उसके मुताबिक कराची से लेके खैबर तक जितने लोग इसके हक में निकले, 3600 लोग निकले, कराची से लेके खैबर तक मुख्तलिफ जगहों पे जो लोग निकले उनको टोटल किया गया तो 3600 लोग थे। ये इसकी स्ट्रेंथ है। लेकिन मीडिया हाइप क्रिएट की जाती है, मीडिया बताता है, जो इंटरनेशनल भी है और जो लोकल भी है, कि गोया एक भूचाल आ चुका हो। अंदर जो लोग हैं वो चंद मतलब इतने ज्यादा लोग नहीं थे, उनको पकड़ना गिरफ्तार करना कोई मसला नहीं था, खासतौर पर पुलिस जब दरवाजे पे पहुंच चुकी थी। अभी आपको पता होगा जो IG थे इस्लामाबाद के, उनको भी हटाया गया। वो IG सुना है कि उसके भाई को बिलियन ट्री सुनामी में अरबों रुपयों का फायदा दिया गया, तो वो मतलब है कि उस तरह से उसने नहीं किया, और फिर टांग पकड़ के वो जख्मी हॉस्पिटल चला गया कि जी मुझे भी गोली, उसको गोली लगी थी तो उसकी तकलीफ में मुझे भी टांग पे जख्म आ गया। अच्छा, इन्हें इसमें अकेले नहीं खाता, दोस्तों को भी खिलाता है। अच्छा, जो आपने बात की है 6 रोड की, ये 6 रोड है, मरी रोड से ऑफ होता है, और ये भी है कि वो दुकान भी बंद हो गई है, ठीक है ना, कोई क्रेडिबल कोई दुकान नहीं थी, वो सब दुकान बंद होना तो एक तरफ डॉक्टर साहब, जो दुकान का ओनर था जिसके साइन से बनाई गई है, उसने कहा ना ये मेरी रसीद है, ना मेरे दस्तावेज हैं, और ना मैंने हैंड रिटन ये रसीद बना के दी है। 100% फर्जी चीज। अच्छा, अब दूसरी तरफ फिर अब बैक उसमें जाना चाहता हूँ कि आज मैंने एक ट्वीट देखी है, बड़े मशहूर पाकिस्तान के राइटर है, उन्होंने किताब लिखी है आर्मी पर, ज़बरदस्त किताब है, मैंने पढ़ी है। मैं उसका सिर्फ सर नाम बताता हूँ, शाह, ठीक है जी। अच्छा, शाह साहब ने कहा है कि डोगरियों अपना ख्याल रखो, यहाँ पर बहुत से तालिबान या KPK से लोग आए हुए हैं, और आप अपनी अपनी जान बचाएं और अपनी सलामती का ख्याल रखें। और बहुत से ये लोग यानी KPK से आए हैं या दूसरी जगहों से आए हैं, और वो कहते हैं कि ये जो डोगरिया हैं वो डर खौफ से अपने अपने घरों में बैठ गए हैं, या सारे ना थे लेकिन बहुत से बैठ गए हैं। तो ये क्या हो रहा है कि कुछ तो ये भी कह रहे हैं कि इट हैज अपीयर्ड कि ये KPK वर्सेस पंजाब वाली बात बन गई है। कोई ऐसी सूरत तो नहीं है? देखिए डॉक्टर साहब, ये तो जो जत्थाबंदी है ना, ये तो आप सोचिए कि जब 2014 से लेके बल्कि उससे भी पहले देखें तो जत्थाबंदियां तो और एस्टेब्लिशमेंट ने माना। आप सोचिए फेज फेज आबाद है गालिबन वो जगह पिंडी इस्लामाबाद में, फैजाबाद, के ऊपर फैजाबाद कहते हैं उसका, जो हाँ। धरना दिया गया था, ये TTP क्या है, ये तालिबान क्या है, ये TLP क्या है, और ये बाप पार्टी और ये सारा कुछ क्या है, ये एस्टेब्लिशमेंट की यील्ड है, ये इसकी प्रोड्यूस है। तो आप सोचिए कि धरने जो हुए और उसमें वो लिफाफे बांटते हुए फौजी यूनिफॉर्म में एक हाई रैंक ऑफिसर पकड़े गए कि वो पैसे बांट रहे थे लिफाफे। तो ये जत्थाबंदियां तो एस्टेब्लिशमेंट का ही कारनामा है। आप सोचिए, 2 मिनट के लिए मैं उस दिन हम बात कर रहे थे कि आप देखिए कि जिस तरह से KPK का वजीर आला था परवेज खटक,
جس طرح سے وہ حملہ کرتا ہے, چڑھائی کرتا ہے, اسلام آباد کی طرف مارچ کر کے آتا ہے, جس طرح سے ابھی گلگت کا وزیر اعلیٰ آیا اور یہاں پہ آ کے بیٹھ گیا سمیت پولیس کے, اس کے پاس کیا جواز تھا؟ اچھا, اور اسی طرح سے اگر ابھی طالبان کی بات جو آپ نے کی کہ اس نے کہا کہ لوگ آ چکے ہیں, تو ڈاکٹر صاحب آپ سوچئے اگر یہ صورتحال دوسری طرف چلی جائے کہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ جائے اور اپنے جتھوں کو لے کے کے پی میں بیٹھے یا بلوچستان میں بیٹھے یا سندھ میں جا کے بیٹھ جائے, تو کیا صورتحال ہوگی؟ اور گریجولی آپ دیکھیں صورتحال اسی طرف جا رہی ہے, جو جس انارکی کی ہم بات کرتے ہیں یہ اسی طرف جا رہی ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ. نہیں اصل میں تھوڑا سا سوال میں اس کو ڈفرینٹ پیش کرتا ہوں. جس طرح عمران خان جو ہے نا ریاست کی ریٹ کو چیلنج کر رہا ہے, دھمکیاں دے رہا ہے, اگر اس طریقے سے کے پی کے کا کوئی لیڈر یا بلوچستان کا کوئی لیڈر ریاست کو چیلنج کرتا ہے تو پھر اس کا کیا اثر ہوتا ہے, یہ سوچنے والی بات ہے. یہ بھی ایک بات ہے, یہ چونکہ وہ کیوں ہوگا, آپ سوچئے کہ وہ کیوں ہوگا اور اس کا کیوں نہیں ہو رہا. اس کی وجہ یہ ہے جو یہ لاڈلا لاڈلا کہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب لاڈلا پہ بھی لوگوں کو غور کرنا چاہیے کہ کن کا لاڈلا ہے, کس کا لاڈلا ہے؟ مطلب یہ میں آپ کے لیے کوشچن چھوڑ رہا ہوں کہ آپ سوچیے اور آپ کے میں بتاتا ہوں. مجھے کچھ کہتے ہیں کہ جرنیلوں کا لاڈلا ہے, ISI کا لاڈلا ہے, کچھ کہتے ہیں کہ طالبان کا لاڈلا ہے, کچھ کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا لاڈلا ہے, کچھ کہتے ہیں کہ یہودیوں کا لاڈلا ہے, کچھ کہتے ہیں کہ یہ مرزائیوں کا لاڈلا ہے. اس لحاظ سے بہت سے کھاتے کھلے ہوئے نا. آپ کے نزدیک کس کا لاڈلا ہے یہ؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیے, یہ جو جتنی بھی طاقتوں کا نام آپ نے لیا یہ ان سب کا لاڈلا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ ان میں سے کون سی قوت ہے, اسٹیبلشمنٹ کی بھی میں بات کروں, کون سی قوت ہے جو پاکستان دوست یا کم از کم عوام دوست ہو, آپ بتائیے مجھے. دیکھیے ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ اس کے اوپر فارن فنڈنگ کا الزام ہے کہ اس کو یہودیوں نے پیسہ دیا اور انڈیا نے پیسہ دیا. تو آپ مجھے بتائیے کہ کیا وہ اسلام کی ترویج کے لیے پیسہ دیا, اسلام کی تبلیغ کے لیے, اسلام کو پھیلانے کے لیے پیسہ دیا؟ نہیں, انہوں نے اپنے مفادات کے لیے پیسہ دیا, اور ان کے مفادات آپ کو پتہ ہے, جس طرح کہ یہ بذات خود یہ خود بھی کہتا آیا ہے, ابھی تک تو کہتا آیا ہے, یہ تو مانتا نہیں ہے نا کہ مجھے انڈیا اور یہودیوں نے فنڈنگ کی ہے. تو انہوں نے جو فنڈنگ کی ہے, اور میں نے آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ ہندو بنیا اور یہودی کنجوسی کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے, تاریخ سے مشہور چلے آ رہے ہیں. میں آپ کو اس سلسلے میں ایک لطیفہ بتاؤں کہ ایک یہودی جا رہا تھا تو دوسرے نے پوچھا کہاں جا رہے ہو, کہنے لگا کہ میں ایک کنگا خریدنا جا رہا ہوں نیا. تو اس نے کہا کہ کنگا ابھی 10 سال پہلے تو آپ نے ایک نیا کنگا خریدا تھا. اچھا صاحب پتہ کیا ہے, میں نے اس لطیفہ بڑے نیتی کے ساتھ بیان کیا تھا, حالانکہ جس ٹاپک پر میں بات کرنا چاہتا تھا اس کے لیے وہ ٹھیک تھا, لیکن پھر بھی مجھ پر بڑی تنقید ہوئی ہے. تو میں نہیں چاہتا کہ کسی یعنی مذہبی طور پر یا کسی ایتھنک مائنورٹی کے ساتھ یہ بات کی جائے. اس کو چھوڑ دیتے ہیں ہم. بات یہ میں کرنا چاہتا ہوں بھئی, کہا جاتا ہے کہ عمران خان اور اس کے جو ساتھی ہیں حقیقی ذاتی چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, پتہ نہیں ان کو ذاتی کا مطلب بھی پتہ ہے یا نہیں. پھر دوسری بات یہ آتی ہے, مجھے یہ بتائیں کہ ان کو تو آزادی چاہیے, آزادی کے لیے یہ رات کے وقت بانگڑے ڈال لیں, میوزک لگائیں. اب مجھ کا کوشچن یہ ہے کہ جو لوگ زمان پارک میں رہتے ہیں, ارد گرد میں رہتے ہیں, پورا علاقہ میدان جنگ بنا ہوا ہے, ان کی تو نیندیں آرام ہیں, وہ وہاں پر کام پر جا سکتے ہیں. بھئی کتنی ستیرات ہو چکی ہے اس علاقے کی. کیا ان لوگوں کو حقوق نہیں ہے؟ کیا ان کو آزادی نہیں چاہیے؟ کیا ان کا یعنی ان کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ رات کو آرام سے سوئیں, وہاں پر تو رات کو ڈانس ہوتا ہے, تو پتہ نہیں کیا کیا شور مچے ہوتے ہیں, کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں. تو رائٹس یا حقوق صرف پی ٹی آئی والوں کو چاہیے. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, یہ تو ان کا خاصہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو سپریم کورٹ کے باہر کیا اور جن حالات میں وہ سب کچھ ہوا, وہ سب آپ کے نالج میں ہے, اور پاکستانیوں کو بھی پتہ ہے, ہم سب کو پتہ ہے. لیکن بات یہ ہے کہ آہستہ آہستہ جانے میں سب لوگ اسی کی لپیٹ میں آ رہے ہیں اور شکار ہو رہے ہیں. ہم تاریخ میں پڑھتے ہیں کہ قوموں کے اوپر جو عذاب نازل ہوئے اور جس طریقے سے یہ سب کچھ ہوا, ہمیں یقین نہیں آتا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ حجت تمام کرتا ہے, اللہ کسی کو موقع بہانہ نہیں دیتا. تو ہمیں خود اپنی آنکھوں سے وہ دیکھنا پڑے گا ہماری زندگی میں کہ کس طرح سے لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے, اور کس طریقے سے لوگوں کو جو ہے تو سچ کو دن کو رات اور رات کو دن, اور سچ کو جھوٹ, جھوٹ کو سچ بنا کے پیش کیا جاتا ہے. تو یہ جو گانا بجانا اور ادھم بچانا, جو لوگ اسلام کی باتیں کرتے ہیں, اسلامی ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, آپ سوچئے کہ واقعی آپ کی بات
کہ وہ راتوں کو دیکھیں وہاں پہ کیا اودم مچایا ہوتا ہے, لوگوں کو آرام کیا خراب کیا, دہشت اور خوف پھیلائی ہوئی ہے. نہیں آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا نا جی, کیا نام ہے, ڈاکٹر جاسمین جو ہے راشدہ, وہ لاہور والی, ان کی جو ہے بڑی لیڈر ہے, تو اس کو جب ایک آڈیو سنی ہوگی آپ نے, جب یہ خاتون کہتی ہے کہ یہ پتہ نہیں خواتین کچھ ہیں جو دن کے وقت نہیں آتی, رات کو ٹھہرتی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کرتی ہیں, تو اس نے کہا بھائی نا کسی سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے بیٹا, تو آپ جو ہے اپنا کام کریں. تو اس کا مطلب ہے غلط کاریاں وہاں پر ہو رہی ہیں. بس ڈاکٹر صاحب اس طرف تو ہم نہیں جائیں گے, لیکن بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہر ایک کو سوچنا چاہیے کہ دیکھیے یہ کس غلط کاریوں کو چھوڑتے ہیں, آگے چلتے ہیں, آخری کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا. مجھے یہ بتائیں کہ آخر میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کیا چاہتی ہے؟ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ڈاکٹر صاحب وہ کہتے ہیں تل دیکھو تلوں کی دھار دیکھو, حالات کو دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ حالات میں ہوتا کیا ہے. آپ دیکھیں دنیا کے حالات تو بدل رہے ہیں. چائنا سعودیہ اور ایران کو ساتھ ملا دیتا ہے, ہاتھ ملا دیتا ہے ان کے, جو سالوں کی دشمنی ہے, جو کہ پاکستان ریاست مدینہ اور اسلامی قلعہ اور پتہ نہیں کیا کیا ہونے کے باوجود وہ نہیں کر سکا. بلکہ اگر آپ دیکھیں تو دوسرے لفظوں میں اس نے مسلمانوں کو اکٹھا جو کہتے ہیں وہ تو نہیں کیا. آپ چلے گئے انٹرنیشنل میٹرز میں چلے گئے, اس پر کبھی ہم دوبارہ کریں گے. اس لحاظ سے ترکی اور سعودیہ کو بھی انہوں نے دوستی کرا دی ہے. میں اس میں یہ جاننا یہ چاہتا تھا کہ دیکھیں جو اسٹیبلشمنٹ ہے پاکستان کی, اس کے بھی تو کچھ اہم آبجیکٹیوز ہوں گے. وہ خالی یہ تو نہیں وہ بیٹھ کر تماشا دیکھ لی ہوگی بھی کیا ہو رہا ہے. اور ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کوئکلی چونکہ ٹائم ختم ہو رہا ہے, یہ بتائیں کہ گلگت بلتستان کے بارے میں بھی کچھ خبریں گھر میں کچھ سنا ہے کہ کچھ فورن فیٹ بھی آ چکے ہیں آن دا گراؤنڈ, یا کچھ اثر رسوخ ہے, کوئی ایسی کوئی خبر آپ نے بھی سنی ہے؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب انڈیا کلیم کرتا ہے کشمیر کے اوپر, جیسے پاکستان کرتا ہے تو انڈیا بھی کرتا ہے, اور جی بی کو وہ اپنا حصہ مانتا ہے. مختلف فورمز پہ اس نے اس بات کو اٹھایا ہوا ہے. اور آپ سوچئے جی بی سے سی پیک شروع ہو رہا ہے. اب جی بی کا ہی وزیر اعلیٰ اس کے پاس چل کے آتا ہے, پولیس وغیرہ سارا کچھ ایلیمنٹ دیکھیں تو جی بی مینز گلگت بلتستان. تو آپ سوچئے کہ گلگت بلتستان میں اگر کچھ ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پہ فارن ایلیمنٹس نے لینڈ کرنا شروع کیا ہے یا کچھ ایسے ایلیمنٹس, تو اس میں کچھ سچائی تو ہو سکتی ہے, کچھ حقیقت تو ہو سکتی ہے اس میں, مطلب بعید نہیں کہ ایسا نہ ہو. یعنی آپ نے اس طرح کے رومرز آپ نے بھی سنی ہے؟ یہ باتیں بڑی کامن ہیں وہاں پہ, یہاں بھی چل رہی ہیں اور وہاں بھی چل رہی ہیں. اچھا, تو پھر آخری سوال یہ تھا کہ یعنی ود ریگارڈ ٹو جو پریزنٹ سچویشن ہے, پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے, اس کے کیا یعنی لفظ عزائم کہنا چاہیے, یا اس کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب اس میں ہم کافی بات کر چکے ہیں, بہت پہلی مرتبہ بھی, کئی مرتبہ پہلے بھی. نہیں, میں آج کی بات کر رہا ہوں. آج کے حالات بدلے ہوئے ہیں, آج کے حالات جو ہے نا پچھلے ہفتے میں بتانے لگا ہوں, میں وہی بتانے لگا ہوں. دیکھیے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سپلٹ ہے. اب آپ سوچئے ڈیوائیڈڈ اسٹیبلشمنٹ کیا فیصلے کرے گی اور کیا امپلیمنٹ کرے گی اس کو. تو آپ سوچئے, دیکھیے اس نے یہ اسٹیبلشمنٹ کریٹ کو چیلنج کر رہا ہے عمران خان, چیف آف آرمی اسٹاف کا نام لے کے اس کو, اور جو ہے تو جنرلوں کے نام لے کے ان کو ڈرٹی ہیری اور کیا کیا نام پکارتا ہے. گالیاں دے رہے ہیں. سچی یقین جانے کہ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ یہ اینٹی پاکستان ہے. جو باتیں انہوں نے کہی ہیں میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ میں پاکستان کی آرمی کو یہ کہوں. جس طریقے سے یہ گالیاں دے رہا ہے, ہماری مخالفت ان کی پالیسیوں سے ہے. یہ تو پرسنل کر دیا ان لوگوں نے. اچھا کوئکلی مجھے بتائیں, جیسے ہم اکثر کہتے آئے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ڈیوائیڈڈ ہے اینڈ پاکستان از ہیڈنگ فار اے سول وار. ڈو یو ایگری ود دیٹ؟ بظاہر تو اشارے اسی طرف جا رہے ہیں, لیکن ڈاکٹر صاحب ایسا ہوگا نہیں. میں نے آپ کو بتایا نا سول وار کیوں ہوگی. میں نے جیسے پہلے بتایا تھا کہ سی پیک کے حوالے سے یہ وہ ہے, اور سی پیک کو کوئی بھی سبوٹاژ کرنا نہیں چاہے گا. وہ اپنا حصہ ضرور لینا چاہیں گے, اپنا شیئر لینا چاہیں گے, چاہے وہ امریکہ ہے, یورپ ہے, کیونکہ ڈاکٹر صاحب ساری دنیا چائنا کی محتاج ہے. اور اگر چائنا کی سپلائی رک جاتی ہے, جیسے رشین اور یوکرین جنگ میں فوڈ کی سپلائی رک گئی اور تیل کی سپلائی رک گئی, تو پرائزیں کہاں پہ چلی گئی. تو اسی طرح سے چائنا سے جو کنزیومر گوڈز ہیں سب چائنا سے آتی ہیں, وہ چائنا کو رول آؤٹ نہیں کر سکتے. اگر سی پیک کو سبوٹاژ کمپلیٹ کیا تو چائنا ایسا طوفان لے آئے گا دنیا میں کہ جس سے کسی کا بچنا سروائیول مشکل نہیں ہوگا, سروائیو کوئی بھی نہیں کر سکے گا. اس پر یہ انٹرنیشنل میچز ہیں, میں پاکستان پر فوکس کرنا چاہتا تھا, کیونکہ یہ تو اس طرح سے ہم دیکھنا, میں بات چیت کرنا چاہوں گا آپ سے. ساؤتھ چائنا سی میں اور کافی جگہوں پر بہت سی جن چیزیں ہو رہی ہیں, اس پر ہم دوبارہ بات کریں گے. وہ کسی اور دن کے لیے رکھ چھوڑتے ہیں, جی یہ ٹاپک کسی اور دن کے لیے چھوڑ دیتے ہیں. ناظرین, آپ نے بات چیت سنی, پروفیسر صاحب نے اچھے طریقے سے وضاحت کی ہے. I hope you like the show, and if you do like it, please do subscribe it. ہماری طرف سے خدا حافظ, and look after yourself.